صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، دو دینوں نے کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ حسب رب جل اللہ، قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ، صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، دو دینوں نے کلمہ پڑھا، حسب رب جل اللہ، قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ، سنت نبی جل گیا آقا سے اس نے یہ کہا، غریب نبی بدلا ذرا میری موٹھی میں ہے کیا، سنت نبی جل گیا آقا سے اس نے یہ کہا، غریب نبی بدلا ذرا میری موٹھی میں ہے کیا، آقا کا فرمان ہوا فضل سبحان ہوا، آقا کا فرمان ہوا فضل سبحان ہوا، سے سر کر بولا لا الہ الا اللہ، حسب رب جل اللہ، قلب غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ۔ بخاری شریف کے حدیث سے بات ہے، مفتی صاحب بھی یہاں پر بیٹھے ہیں، اگر غلط بولوں تو میری اصلاح فرمائیں۔ بخاری شریف کی حدیث سے پاک ہے کہ جب بندہ مومن ایک مرتبہ صدقے دل سے لا الہ الا اللہ کہہ لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو آپ میں سے کون ایسا ہے جو یہ نہیں چاہتا کہ ہماری مغفرت ہو؟ میں سمجھتا ہوں جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں سب یہ چاہتے ہیں کہ ہماری مغفرت ہو، تو اب مغفرت ہونے کے لیے ہمیں اللہ کا ذکر کرنا پڑے گا، لا الہ الا اللہ کی صدائیں بلند کرنی ہوگی، ہاتھوں کو بلند کر کے بلند آواز سے کہیے لا الہ الا اللہ، بولو لا الہ الا اللہ، بولو لا الہ الا اللہ، وہ جو بلال حبشی ہے سر مردی کا پیارا ہے، عاشق شیر آنکھوں کا وہ تارا ہے، وہ جب لال لب شیر سر سردی کا پیارا ہے، دنیا کے ہر عاشق شیر آنکھوں کا وہ تارا ہے، ظلم میں کتنے ان پر سینے لگاتا تھا، کتنے ان پر سینے لگاتا تھا، لگ کر پھر بھی جاری تھا لا الہ الا اللہ، حسب رب جل اللہ کافی دل بھی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ، بولو لا الہ الا اللہ، بولو لا الہ الا اللہ، اپنی بہن سے بول عمر عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی، کب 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 جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اسلام نہیں لائے تھے، اس وقت آپ اپنی بہن کے گھر گئے، تو شاعر نے اس واقعے کو اپنے اس شعر میں قلم بند کیا ہے اور کہتے ہیں کہ اپنی بہن سے بول عمر عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی، میرے آنے
लेला चुपके पढ़ती थी अपनी बहन से बोलो ये तो बता क्या करती थी मेरे नाने से पहले ला चुपके पढ़ती थी बहन जब कुरान पढ़ा कहिए सुभान अल्लाह बहन जब बहन जब कुरान पढ़ा सुन के कलाम पाक खुदा ये उमर का बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह ऐसे नहीं ऐसे नहीं हाथों को बुलंद करके बुलंद आवाज से कहिए देखिए देखिए मुझे इससे मतलब नहीं है कि कितने थोड़े लोग हैं या बहुत ज्यादा लोग हैं अगर 10 लोग होंगे पढ़ने और सुनने वाले होंगे तो मेरे लिए उतने ही काफी है तो मैं चाहता हूँ आप लोग भी मिलके पढ़िए ताकि इसका सवाब आपको भी मिले है ना मैं दोबारा ये शेर कहूंगा उस पर आपको बुलंद आवाज से क्या कहना है ला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह क्या कहना है ला इलाहा इल्लल्लाह बुलंद आवाज से अल्लाह का जिक्र करने की भी बेशुमार फजीलतें हैं कि अगर आप जिस जगह पे अल्लाह का जिक्र बुलंद आवाज से करेंगे तो वो जगह आपके लिए गवाह बन जाएगी बरोज कयामत और वो जगह गवाही देगी कि ए अल्लाह तेरे इस बंदे ने इस जगह पे रह करके तेरा और तेरे हबीब का जिक्र किया था है ना सो बुलंद आवाज से कहना है कि बहन जब कुरान पढ़ा सुन के कलाम पाक खुदा ये उमर का बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह बोलो रब्बे जल्लल्लाह बाबे कल्बे गैरल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह बाबा इलाहा इल्लल्लाह बोलो बोलो इलाहा इल्लल्लाह इलाहा इल्लल्लाह जो मिले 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 पर जारी था इलाहा इल्लल्लाह बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह मेरे नबी के गुलामों का रुतबा बड़ा है शान बड़ी चारे पासे नाज़म हो जाओ दादा हुजवेरी नबी के गुलामों की बात हो रही है कि नबी के गुलामों का रुतबा और शान इतनी बड़ी है तो हमारे और तुम्हारे नबी की शान कितनी बुलंद हो कहिए सुभान अल्लाह मेरे नबी के गुलामों का रुतबा बड़ा है शान बड़ी चारों से आजम हो या हो दाता हुजवेरी रुतबा बड़ा है शान बड़ी चाचा आजम दो जाओ दादा मुझ मेरी अरे अरे याद नहीं तुम्हें वो मंजर याद नहीं तुम्हें वो मंजर जाने जब खुद चल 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 नवेला को पढ़वाया बुलंद नहीं तुम्हें वो मंजर जाने जब खुद चल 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 नवेला को पढ़वाया रोज जजा मैं हुसरा जो मोहता मेरे मौला मेरे खुदा तू ही खालिक नर्ज़ो सफा तू ही
سے ہے یہ دعا وقت نزاج آئے میرا رب پہ ہو بس ایک صدا الہ الا اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کے جذبوں کو سلامت رکھے اور آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے جو حضور کے عشق میں اٹھتے ہیں, ہے نا؟ تو بلند آواز سے کہیے کہیے لب پہ ہو پھر بھی تجھ سے ہے یہ دعا وقت نزا جب آئے میرا لب پہ ہو بس ایک صدا کیا الہ الا اللہ. بولو لا الہ قادر سن سن تو اصلی پھولو کو جو جو سن بلال قادر سن سن تو اصلی پھولو کو جو جو نقالوں سے ہو ہوشیار ہوگا تیرا بیڑا پار. سن بلال ہم سی ہم سن بلال قادر سن سن تو اصلی پھولو کو جو جب تو ذکر الہی کرے ساتھ ہمیشہ شاد پڑے جب تو ذکر الہی کرے ساتھ ہمیشہ شاد پڑے ایک صدا ہو پھر تیرا دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے. حضور کی آمد سے پہلے لوگ شرک میں اور بدعت میں اور خرافات میں مبتلا تھے, لیکن جب حضور کی آمد ہوئی پھر کیا ہوا؟ کہیے سبحان اللہ. اس بات کو ذہن میں رکھیں اور یہ شعر سنیں. دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے, رب کہتے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے. دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے, رب کہتے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے. گھر میرے آقا جب آئے گھر میرے آقا جب آئے کہنے لگی مغلو لو خدا لا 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 نور محمد صلی اللہ اور آخری بار میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے بلند آواز سے خالی اللہ کا ذکر کر دے کہ حسبی رب جل اللہ قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ الہ الا اللہ لا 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 الا اللہ لا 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 لا